अरे सुन, वसीम रजवी हमारी खामोशी का नाजायज फायदा तो उठा रहा है। तू समझ रहा है कि मुसलमान खामोश हैं, मुसलमान चुप है, मैं जो चाहे कहता फिरूं, मैं जो चाहे करता रहूं। तो याद रख, ये तेरी गलत फहमी है, याद रखना। अभी माशाअल्लाह अजीज अल्हम्दुलिल्लाह उमर बिन खत्ताब के चाहने वाले भी जिंदा है बेटा। वसीम रजवी राफजी ने कुरान के खिलाफ अपनी आवाज को बुलंद किया, सुप्रीम कोर्ट में अर्जी भी डाली, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह वहदहू ला शरीका लहू ने अपना मुअज्जिज़ा बताया और फिर वसीम रजवी को मुंह की खानी पड़ी। तो कोई रास्ता नहीं सूझा तो उसने यह कहा कल के वीडियो में डालकर कि मैंने 26 आयतों को कुरान से निकाल दिया है। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह वहदहू ला शरीका लहू ने सूरे हिज्र की आयत नंबर 8 के अंदर वाज़ेह तौर पर कहा कि हमने इस कुरान का नुज़ूल किया है, उतारा है, भेजा है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अज़ीज़ान मोहतरम, चंद ही महीने पहले की बात थी, वसीम रजवी ने कुरान के खिलाफ अपनी आवाज को बुलंद किया, सुप्रीम कोर्ट में अर्जी भी डाली, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह वहदहू ला शरीका लहू ने अपना मुअज्जिज़ा बताया और फिर वसीम रजवी को मुंह की खानी पड़ी। अब उस जलील को, उस नापिकार, तो उसने यह कहा कल के वीडियो में डालकर कि मैंने 26 आयतों को कुरान से निकाल दिया है और यह कहा कि कुरानी सूरतें आगे पीछे थी, गलत थी, मैंने उसको सही किया है। अरे सुन, वसीम रजवी नाजायज औलाद, जिसकी मां एक हो और जिसका बाप एक हो वो अच्छी बात कर सकता है, तेरे तो बाप का कोई अंदाजा ही नहीं है कि कितने हैं, इसलिए क्या मुता कराता है ना तू? कुरान के खिलाफ फिर बोला। इससे पहले हम खामोशी इख्तियार किए कि चलो कोर्ट हमारी नजर अहमियत वाली शय है और हम इज्जत करते हैं अदलिया की, हमें भरोसा है अदलिया पर और अदलिया ने हमारे भरोसे को तोड़ा नहीं, बल्कि अदलिया ने हमारे भरोसे को मजबूत करते हुए तुझे लांग तान कर दिया था। लेकिन जालिम हमारी खामोशी का नाजायज फायदा तो उठा रहा है। तू समझ रहा है कि मुसलमान खामोश हैं, मुसलमान चुप हैं, मैं जो चाहे कहता फिरूं, मैं जो चाहे करता रहूं। तो याद रख, ये तेरी गलत फहमी है, याद रखना। अभी माशाअल्लाह अजीज अल्हम्दुलिल्लाह उमर बिन खत्ताब के चाहने वाले भी जिंदा है बेटा। उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हाफ़िज़ कुरान के जानने और मानने वाले, ईमान रखने वाले जिंदा हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान के लिए अपनी आन बान शान लुटाने वाले भी जिंदा है इस सरजमीन पर। तो जैसे लानती कई आए और कई चले गए, कुरान का कोई बाल बांका नहीं कर सका। मैं ये वीडियो तेरे पास इसलिए भेज रहा हूं, तुझ तक जरूर पहुंचे ये वीडियो, इसलिए कि कुरान नबी की आंखों की ठंडक थी। कुरान पर नबी, कुरान को नबी चाहते थे और आज हम भी मुसलमान होने के नाते कुरान को चाहते हैं, दिल की गहराइयों से चाहते हैं। उसके जेर और जबर में जरा सा भी फर्क या कमी या ज्यादती हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। गिन ले बेटा, उल्टी गिनती गिन, इंशाअल्लाह अज़ीज जमीन का कोई हिस्सा तुझे जगह नहीं देगा इंशाअल्लाह अज़ीज। जमीन का कोई अंदरूनी हिस्सा तुझे जगह नहीं देगा, याद रखना। डुबकियां खा के अपने आप को गुस्ल देने वाले, फिर बोला
اب یاد رکھنا بیٹا، مسلمانوں کے ایمانی حرارت کو تو نے للکارا ہے، مسلمانوں کی غیرت کو تو نے للکارا ہے، مسلمانوں کے عقیدوں کو تو نے للکارا ہے، مسلمانوں جس کتاب کو اپنے جی جان سے چاہتے ہیں اس کتاب کے خلاف بول کر کے تو نے مسلمانوں کو للکارا ہے۔ یاد رکھنا وسیم رضوی، ارے یاد رکھنا بیٹا، جب بھی ہم کوئی چیز سوچتے ہیں نا وہ اللہ کے عرش تک پہنچتی ہے اور اللہ اسے شرف قبولیت عطا کرتا ہے، اسی لیے کہ ہماری ماں بھی ایک ہوتی، ہمارا باپ بھی ایک ہوتا ہے۔ تم جیسے رافضی، تو کیا قرآن کے بارے میں بولے گا؟ تو انتظار کر، تیرے آخری امام کی چکر میں جس کے پاس تیرے 10 پارے رکے ہوئے ہیں اس کا تو انتظار کر، لیکن الحمدللہ ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر، ہمارے آقا پر جو قرآن کا نزول ہوا وہ قرآن 30 پاروں کا تھا، وہ قرآن 6000 سے زیادہ آیتوں کا تھا، وہ قرآن سچا اور پکا تھا جس پر یقین اور عمل کرتے ہوئے میرے ابوبکر صدیق جنت حاصل کر چکے، میرے عمر بن خطاب جنت حاصل کر چکے، میرے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت حاصل کر چکے، میرے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت حاصل کر چکے، اور جنت کے 2 شہزادے حضرت حسن اور حسین نے جنت کو حاصل کیا اسی قرآن کو پڑھ کر کے، اسی قرآن کے ذریعے سے، اور تو کہتا ہے کہ یہ قرآن آتنک سکھاتا ہے۔ ارے ظالم، دیکھ ہمارا منہ نہ کھلوا، اتنا بول سکتے ہیں الحمدللہ، اتنا بول سکتے ہیں، اور یاد رکھنا اس بات کو کہ تیری اپنی کتابوں کے حوالے دے کر بولیں گے ہم انشاءاللہ، اتنا علم بھی رکھتے ہیں، اتنی طاقت بھی رکھتے ہیں، اتنا زور بھی رکھتے ہیں انشاءاللہ العزیز۔ ہماری زبان چپ ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم خاموش ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بزدل ہو گئے، بزدل ہرگز نہیں ہوئے ہم۔ اگر تو اب اس حرکت سے اگر باز نہیں آتا، اگر تو اس قرآن کے خلاف اپنی من گھڑت قرآن کو تو لانے کی اگر کوشش کرے گا تو پھر یاد رکھنا بیٹا کہ یہ زمین تنگ کر دیں گے ہم تجھ پر۔ یاد رکھ، تسلیمہ نسرین کے لیے زمین تنگ ہو گئی، سلمان رشدی کے لیے زمین تنگ ہو گئی، تیرے لیے بھی زمین تنگ کر دیں گے انشاءاللہ۔ یاد رکھنا، اس قرآن کے لیے جیتے ہیں اور اسی قرآن کے لیے مرتے ہیں۔ قرآن کے سورہ فاتحہ کے الف سے ناس کے سین تک یہودی ٹولہ تیرے جیسا کوشش کرتے کرتے آج تک رہ گیا کہ قرآن میں تبدیلی کر لیں گے، لیکن انہوں نے بے بسی کے عالم میں اپنے آپ کو سرنڈر کر لیا، لیکن قرآن میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکے۔ تو کس قحط کی مولی ہے؟ پہلے جا کے اپنی ماں سے پوچھ اپنے اصلی باپ کا نام، پھر پتا چلے گا کہ کہاں سے تیری نشو نما ہوئی ہے۔ رافضی ہم کو بول رہا ہے، ہماری قرآن کے متعلق بول رہا ہے، جو تمہارے 12 امام کے پاس، تمہارے جو آخری امام کے پاس جو 10 پارے رکے ہوئے ہیں نا، جو ننگا بیٹھا ہوا ہے کسی پہاڑ میں، وہ لے کر کے جب آئے گا تو مکمل تمہارا قرآن ہوگا، یہ تمہارا عقیدہ ہے۔ جا دے رہا ہوں، یہ وارننگ کا ویڈیو ہے تیرے لیے، اور اس وارننگ کے ویڈیو کو تو اگر لائٹ لے گا یا تو اگر اس سے اہمیت اگر نہیں دے گا تو پھر یہ تیری ذمہ داری رہے گی۔ یاد رکھنا، میں تمام امت کے علماء سے، تمام جماعتوں کے علماء سے، تمام جماعتوں کے بیٹے اور بیٹیوں سے، تمام جماعتوں کے بزرگوں سے، تمام دنیا کے مسلمانوں سے میں ایک ہی آواز بلند کرنے کی بات کہوں گا کہ اس وسیم رضوی ملعون کے لیے اب دنیا میں جگہ کو تنگ کر دیا جائے، اب اس وسیم رضوی ملعون کے لیے جہنم رسید کر دیا جائے، اب اس وسیم رضوی کو دنیا میں جینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ یاد رکھنا، بس اٹھیے، اب اٹھنے کا وقت ہے۔ اب ہماری متاع عزیز قرآن کے خلاف بات آ گئی، اب سے پہلے جو کہا تھا کورٹ میں ڈال دیا تھا، میں آرڈر لانے والا ہوں، ہم بھی انتظار کرتے رہے، لیکن الحمدللہ کورٹ نے صحیح فیصلہ کیا، ہمارے دلوں کو اطمینان ہوا۔ لیکن اب جو تو کہانی بنا رہا ہے، اب جو بات بنا رہا ہے، اور تو جو آگے لے کر کے جانے کی بات کر رہا ہے، قرآن کے خلاف جو بات کر رہا ہے، اس سے تیرے لیے ہم زمین کو تنگ کر دیں گے انشاءاللہ، کریں گے انشاءاللہ العزیز۔
جرمن 10 ہاسپٹل. آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفایاب. انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان, سینئر آرتھوپیڈک سرجن. ایڈوانس آپریشن تھیٹر, ICU, ڈیجیٹل ایکس رے, لیبوریٹری, فزیوتھراپی, فارمیسی, شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز. لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گینیکولوجسٹ کی خدمات حاصل. واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن. ایمبولینس سے آراستہ جرمن 10 آرتھوپیڈک ہاسپٹل, پلر نمبر 150, عطا پور.